ਰਾਜਨੀ ਸਣੀ ਨਾਨਕੀ ਨਗਰੀ ਛੁਣੇ ਡੇਢ ਤੋਂ ਦੋ ਮਿੰਟ رسول امیر آئی مدینہ جھید قبر نہیں ربزی علی امیر آئی جھیاں لاہور سائیں رول کے دفن آئیاں تو کوئی پتھر دا بنے ہویا ہے کنائی کا بندے مجلے سے نہیں پوچھیا کدی چپیا کر علی دیا دھیاں تو زخمی کیڑی ڈھیر آئی حسین دیا دھیاں تو زخمی کیڑی ڈھیر آئی اور نیاں جو پوچھتا سن چلا ہے علی دیا تو زخمی او ڈھیر آئی جنوں دھیاں نہیں سنت حسین دیا دھیاں جو ادھیر رخمی آئی جڑی شاہ میں چاندی آئی لگتا ہے میں مار وجہ ہے ابھی کو نا میں آنا ہر جا تو ہکو جی آواز بلند ہوئے بندے پوزر مگدین بھائی علی عباس قرآن جوال ہے دیر ہی نہیں لگ دی پہلو اللہ تو دھی منگی کر جلے دھی جام پرے مسلح دنال سمائی کر نماز پڑھ کے آکھیا کر اللہ جی میں دھی دیتی ہے ہی کوئی یہ دلزہ میں نہیں دے اللہ مجھے دھیاں جاننا جنادہ پھرا کوئی نہیں لوگا میرے اجوار کے مارا اتنا ماریا نے میت لکا گئی ہیں آج قبر چلیا ہیں میں جی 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 بھائی یہ کچھ بننا ہے ہر برکے دی قیمت نہیں ہوندی اے گل تھیاں ہی جان دیاں برکے اس دی قیمت ہوندی ہے جڑا بازاروں لبی وے جڑے دھی تے آون دے وقت پچھی وے دس ہن کتنی قیمت ہے ادا نہیں کر سکدا اے غریب دی تھی دے برکے دی قیمت کوئی نہیں کرے دا جیندی ماں بچو لائی اوے جے شام تا دیے وے باز پھرا تیرا دشمن میرا برکہ لے گا نہیں لو منا دے تو دس چالیس سال زاکری اچ کدائی بھی کوئی مومن اٹھے ہکو سوال کریں دا ہے سمندوانے والے دعا کر میرا پیو کہہ دی کوئی آدھا پتر کہہ دی کوئی آدھا بھیرا کہہ دی آج تائی کہیں نہیں آکھیا دعا کر میری دھی کہہ دینے اے قرآن چوالا چودہ سو سال مک گئے نا جائے ایک شام چکے دینے آج بھی آدھی ہے آبار ماں میری آگی سنی آدھی رات نہیں رک دی لوگ پوچھے نا اتا کیوں رو میا دا دور ہوئے نا شام دا بڑھ کے اوہ میری چون سر رہنے